Assalamu alaikum Nazreen, this is Sarah Abdi. We bring the program Kaim TV Canada by Kaim TV Canada. The topic of program is Haq Sach. आज का जो टाइटल है हमारा वो as you know that कि कल क्रिसमस डे है, तो नबी ईसा और इमाम मेहदी साथ कैसे आएंगे, इस हवाले से हमारे साथ जो स्कॉलर है, we have a renowned scholar. The name of the scholar is Sheroz Jafar. So we are warmly welcome to you in our program हक सच के साथ. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह. कैसे मिजाज हैं आपके शेरोज बाजी? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ कि अल कायम टीवी पे एक मौका मिल रहा है. ये मेरी पहली बार है अल कायम पे, आई बिलीव. तो आई एम सो हैप्पी कि आपने ये वक्त निकाला है मेरे लिए. बहुत बहुत शुक्रिया. हम ममनून और मशकूर हैं कि आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया. As you know, नाजरीन के शेरोज जल्ला एक रिनोड स्कॉलर होने के साथ साथ मैं जो इनके बारे में जानती हूँ वो मैं आपको डिस्कस करूंगी. She have got a degree of bachelor's of psychology and sociology, as she have got masters in I think education. So एजुकेशनिस्ट भी है. और इसके साथ साथ मैं बताती चलूं कि डिफरेंट कॉन्फ्रेंस में ये हमें दिखती है, सेमिनार्स में दिखती है, प्रीचिंग कर रही होती है, मजालिस पढ़ रही होती है, और शी कैन स्पीक इन इंग्लिश, गुजराती, फ्रेंच, पंजाबी, सिंधी, कच्छी और डिफरेंट लैंग्वेज. आई थिंक सो हम पूछते हैं इनसे इनके बारे में कि इनका क्या जो है ऑब्जर्वेशन रहती है. अच्छा, मुझे बताइए शेरोज जाफर साहिबा कि आप जब डिफरेंट कंट्रीज जाती हैं स्पेशली प्रीचिंग करने के लिए, आई नो दैट कि आपने 2015 में एक समर का ड्यूरेशन बड़ा टाइम था जो कि आपने कुंभ में जामियत ज़हरा में जो है गुजारा था. तो वहां पर जब आपने प्रीचिंग किया डिफरेंट जगह पे, तो इस हवाले से आपको लैंग्वेजेस आ गई है, लैंग्वेजेस सीखने का आपको शुरू से एक जो था वो इंटरेस्ट था? अल्हम्दुलिल्लाह, बस ये एक अल्लाह की देन है कि हमारी फैमिली बहुत कंट्रीज में रही हैं, तो जहाँ भी रहे थोड़ी लैंग्वेजेस पिक कर ली इस तरह. और फिर घर पे भी माहौल ऐसा था कि माँ बाप भी एक डिफरेंट लैंग्वेज बोलते थे हमारे साथ, और फिर खुद के एक दूसरे के साथ भी एक डिफरेंट लैंग्वेज. वो खुद एक दूसरे के साथ गुजराती में बोलते थे, हमारे साथ कच्छी में, जो बिल्कुल सिंधी जैसी होती है. तो मुझे नहीं मालूम था कि ऐसा कोई जिंदगी में मौका आएगा और लम्हा आएगा जब मुझे तकरीर करनी पड़ेगी इन लैंग्वेजेस में. लेकिन ऐसा मौका आया अल्हम्दुलिल्लाह. और जब मुझे गुजराती में मजलिस पढ़नी पड़ी, आई वाज लाइक मैं नहीं कर सकती है, मुझे नहीं आती गुजराती. उन्होंने कहा कि आप आपके पेरेंट्स तो बोलते हैं. मैंने कहा उनको मैंने सुना था लेकिन बोल नहीं पाई थी कभी. लेकिन ये मिंबर की एक डेफिनेटली मौजिज़ा है कि आप जब मिंबर से कोशिश भी करते हैं तो अल्लाह ताला ये ऐसी बरकत दे देता है और ज़मा पे ऐसा कुछ हो जाता है. बस अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने गुजराती में भी मजलिसें पढ़ी हैं. तो ये सब अल्हम्दुलिल्लाह अपॉर्चुनिटीज मिली भी और लाइफ में, और अल्लाह ने मदद की. आपने कुंभ के बारे में पूछा, तो ये भी एक मेरा एक ड्रीम था कि मैं हौजा जाऊं. और शादी से पहले मैंने एक्चुअली अपने माँ बाप से इजाजत ली थी और मैंने अपने आप को वीजा और सब प्रोसेस में बिजी कर ली थी. और फिर उस वक्त मेरे अब्बू को हार्ट अटैक हुआ और वो दुबई में थे और अचानक उनको हार्ट अटैक हुआ. तो फिर उन्होंने मैसेज मुझे भेजा कि मैं ना जाऊं. वो डर रहे थे कि मैं दूर चली जाऊंगी. और उनका अंदाजा ठीक रहा क्योंकि वो उसके बाद बहुत नहीं जिए. उसके बाद आई थिंक ही डाइड इन अ ईयर आफ्टर दैट. तो वो उन्होंने मेरी शादी करवा दी अल्हम्दुलिल्लाह. लेकिन अल्लाह ने ये मौका दिया कि फिर मैंने शादी बच्चों के बाद मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं सिर्फ एक समर स्पेंड करूँ कुंभ में. और मेरे शौहर की ये शर्त थी कि बेटी को साथ ले जाऊं जो छोटी सी थी, हमारी थर्ड. शी वाज अबाउट आई वुड से 9 years old. मैं उसको भी ले गई, मेरी सास को भी साथ ले गई. मेरे शौहर ने कहा मम्मी को भी ले जाओ. मैंने कहा ओके, हाउ डू आई डू दिस. लेकिन आई थिंक दिस इज व्हाट वी रियलाइज कि कोई भी रुकावट अगर आए जिंदगी में तो उसको रुकावट ना बनाए, उसको साथ लेके चले और एडजस्ट कर ले. और ऐसा ही हुआ. बिलीव मी, मेरी सास व्हील चेयर पे होती थी, मेरी बेटी मैंने उसको स्ट्रोलर में डाला था ताकि मैं उसको चलो. पता ना मशहद और को में कितना चलना होता है. तो आई पुट देम बोथ दिस वे एंड देन आई वुड बी स्ट्रगलिंग. मैंने किसी को रखा था मेरी बेटी की मदद करे. मैंने एक्चुअली हिफ्स के प्रोग्राम में डाल दिया ताकि मैं क्लासेस कर सकूं दिन में. मेरे
خود کے کم کے. تو it was amazing, what an amazing experience. کیونکہ ہم جامعۃ الزہرا میں رہے حوزہ کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اور وہ جو سمپلسٹی کے ساتھ جو ہوتا ہے, کبڈ اتنا چھوٹا سا, صرف اتنا, اور اس میں آپ کی سب چیزیں آ جاتی ہیں, آپ سوٹ کیس بھی نہیں رکھ سکتے روم میں, جگہ نہیں ہوتی. اور پھر لیکن کیا امیزنگ ایکسپیرینس تھا, کیونکہ رات کو سورہ واقعہ پڑھاتے تھے مائکرو فون پہ, جو ہے نا اسپیکرز پہ, رات کے 10 بجے یہ شروع ہوتا تھا سورہ واقعہ, اور یہ تلاوت سن کے ہم سو جاتے تھے. پھر رات کو we got this opportunity کہ ہم نماز شب پڑھنے جاتے تھے رات کے بیچ میں, you know, to be able to go حرم میں. It was the experience of a lifetime. اور خوبصورت بات یہ تھی کہ ہمیں فارسی سیکھنی نہیں پڑی تب. You know, جب آپ حوزہ جاتے ہیں تو آپ کو پہلے 3-4 مہینے تو صرف لینگویج سیکھنی پڑتی ہے, یہ انگلش میں تھا. تو اسٹوڈنٹس تھے, میچور اسٹوڈنٹس بھی تھے, from Australia, from America, England. So it was just really a wonderful opportunity. میری دعا ہے کہ سب یہ کر سکیں, یہ نہ سوچیں کہ اگر جوانی میں نہ ہوا تو پھر بس شادی کے بعد بھی آپ ریسرچ کر سکتے ہیں, سب اسٹڈی کر سکتے ہیں. میں نے سب اسٹڈی کی ہے ایکچولی, میں نے خود پڑھا ہے بیٹھ کے. بچے ایکچولی بچوں کو سلا رہی ہوتی تھی اور پڑھ رہی ہوتی ایٹ دا سیم ٹائم, پکا رہی ہوتی تھی اور پڑھتی تھی ایٹ دا سیم ٹائم. سو اللہ ہیلپس می. آپ ایک یہ نا حدیث میں, آپ ایک قدم لے خدا کی طرف, اللہ 3 لے گا. اللہ کے قدم پڑے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا ہاتھ تھامتا ہے, نیت اچھی ہونی چاہیے. Absolutely. ہمارا اسٹیپ چھوٹا ہوتا ہے نا, اللہ کا بڑا اسٹیپ, so he comes to you. یہ ہے, تو آپ بس ایک ایفرٹ کریں, محنت کریں, خواہش ہو, اور اللہ پھر یہ سب پوری کرتا ہے الحمدللہ. Fact. Okay, now we're going to start the question series. میرا پہلا کوشچن جو ہے وہ یہ ہے کہ ریگارڈنگ مہذبیت شہروز باجی میں پوچھنا چاہوں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے, وہ دور جاہلیت کا تھا, دور جاہلیت کے جناب عیسیٰ کے جانے کے بعد وہ ڈفرینس 500-550 سال کا دور جاہلیت. When رسول اللہ comes at that era, تو اس وقت بہت سی ڈیفیکلٹی فیس کرنی پڑی, جیسے فائیاشی تھی یا ڈفرنٹ چیزیں تھیں. اب وہ رسول اللہ جن کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے آخری فرزند امام مہدی آخر زمان جو محمد ہے, ایک وہ محمد تھے کہ یہ محمد ہے, تو یہ بھی جس دور میں آئیں گے تو ایک دور یعنی ڈیوریشن آف جاہلیت کو ریموو کریں گے, تو سیم ڈیفیکلٹیز ان کو فیس کرنی پڑے گی یا کچھ اسی کی طرح کرنا ہوگا. ظاہر سی بات اس ٹائم پہ جنگ بدر ہے, احد ہے, پورا سیشن چلا ہے جنگوں کا, غزوات کا, تو what kind of difficulty the امام وقت اجل اللہ تعالیٰ مقامہ کو فیس کرنا پڑے گا, اس کو کس طرح کی ڈیفیکلٹیز ہو؟ یقیناً جاہلیت ابھی بھی ہے, انفیکٹ واپس آ گئی ہے, اسی لیے تو ہمیں امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہم شریف کی ضرورت ہو گئی ہے. دیکھیں تو وہی جہالیت جو اس وقت میں کرتے تھے کہ بچے کو مار دیتے تھے, زندہ بچے کو مار دیتے تھے, مطلب کہ بیری کر لیتے تھے الائیو. اب جو ابورشن ہو رہا ہے, انفینٹیسائڈ, یہی ہو رہا ہے. جو ہومسائڈ, لوگ اتنا خون خرابہ جو ہوتا تھا, ابھی بھی ایسا ہی ہو رہا ہے. اور جو بد اخلاقی اور it's just a terrible thing that is happening right now, جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ نہ حیا ہے, نہ رسپیکٹ ہے فار دی ایلڈرز, اور پھر اس کے بعد یہی ہے جینوسائڈز ہو رہے ہیں, پوری کنٹریز کو مار دے رہے ہیں لوگ. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوئسائڈ زیادہ ہو رہا ہے. یہ سب جو چیزیں ہو رہی تھی اس زمانے میں اب زیادہ ہو رہی ہیں. تو ایبسولوٹلی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیس کیا جاہلیت میں وہ ابھی بھی ہے, اس لیے ڈیفیکلٹیز اتنی ہی ہوں گی. لیکن ایک حدیث ہے امام محمد باقر علیہ السلام کے دور سے کہ ان کے ایک کمپینین تھے, ان کے ایک صحابی تھے فضل ابن یاسار. تو انہوں نے پوچھا کہ جب القائم جب رائز ہوں گے تو یا امام یہ بتائیے کہ یہی کوشچن جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ اتنی ہی ڈیفیکلٹیز ہوں گی جو جاہلیت میں تھی, اتنی ہی مشکلات کا سامنا ہوگا. تو امام نے یہ جواب دیا کہ بلکہ اس سے بھی زیادہ ہوں گی ایکچولی, کیونکہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جو مشن کو اناؤنس کیا تھا, اس وقت لوگ پتھر اور ووڈ یہ سب قسم کے جو
جو آئیڈلز تھے اسے ورشپ کر رہے تھے. لیکن جب القائم آئیں گے تو کیا ہوگا, لوگ قرآن مجید کو ہی استعمال کریں گے مس انٹرپریٹ کر کے ان کے ساتھ بحث کرنے کے لیے. تو کیا ہوگا, جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت لوگ قرآن مجید کی آیتوں کو استعمال کر کے جائز کر رہے ہیں کہ کسی کا خون کرنا جائز ہے, اگر کوئی کافر ہے تو بس اس کے مار ڈالو, اس کو مس انٹرپریٹ کر کے, اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے کے. تو اس لیے القائم جو ہوں گے ان کا انٹلیکٹ اتنا ہائی ہونا ہوگا اور ان کے جو قرآن کا انڈرسٹینڈنگ ہوگا اتنا ہائی, اور پھر لوگوں کو پھر سے متوجہ کرنا کہ قرآن کی اصلیت اور سچائی کیا ہے اور اس کے ایکچوئل انٹرپریٹیشن کیا ہے. یہ بہت بڑا کام ہے. آپ دیکھیں ان لوگوں کے ساتھ بحث کرنا ایبسولوٹلی امپاسبل ہو گیا ہے. اس کو کہتے ہیں آج کل سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ کرتے ہیں, اتنی آرگیومنٹس, اتنی چیزیں ادھر ادھر سے لاتے ہیں اور ایک کھچڑی بنا دیتے ہیں. اور اٹس لائک ہاؤ ڈو یو آرگیو وتھ somebody جو بالکل آؤٹ آف ویک ہو گیا ہے, آؤٹ آف لائن ہو رہا ہے. تو ایسے میں you need somebody powerful and brilliant, جو ہمارے امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہم شریف ہوں گے. اور امام باقر نے پھر کہا کہ ان کا جو جسٹس ہوگا وہ اس طرح لوگوں کے گھروں کے اندر چلے جائے گا اور ان کے دماغوں کو چینج کرے گا, ان کے دلوں کو چینج کرے گا, کہ جیسے گھروں کے اندر جب گھر بہت محفوظ ہوتا ہے نا, ہم اسے بہت پروٹیکٹ کر کے ٹائٹ رکھتے ہیں, تو بھی اندر گرمی آ جاتی ہے. اگر باہر گرمی ہو تو بھی اندر ٹھنڈی آ جاتی ہے نا, جب ٹھنڈ ہوتی ہے تو باہر کی ٹھنڈی اندر آ جاتی ہے. جتنا آپ پیک کریں اس گھر کو, کیوں, کیونکہ ہوا کریکس کے اندر آ جاتی ہے. تو اسی طرح امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہم شریف کریکس کے اندر آ جائیں گے. وہ ایک ہوا کی طرح ہوں گے جو لوگوں کے دلوں کے اندر, لوگوں کے جسم کے اندر چلے جائیں گے. اور ان کے جو ہیلپرز ہوں گے, ان کے جو صحابی ہوں گے, وہ ایسے مضبوط ہوں گے, ان کی مدد سے کریں گے. کہ یہی حدیث میں ہے کہ ایسٹ اور ویسٹ کے لوگ ایک ہو جائیں گے, نارتھ اور ساؤتھ کے لوگ بھی ایک ہو جائیں گے. 5ویں اور 6ٹھے امام کی حدیثیں ہیں یہ کہ یہ اسٹرگل اتنا رہے گا, اتنا مسلسل یہ محنت کریں گے اور امام کے ساتھ رہیں گے کہ پھر پوری دنیا ان کے کنٹرول میں آ جائے گی. ایک آکوپیشن ہو جائے گا انٹائر ورلڈ کا, توحید آ جائے گی سب کے دلوں میں, سب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ کہیں گے. الہی آمین صلی اللہ محمد وعلی محمد. We take second question regarding this topic. We observe that کہ Christians جو ہے celebrate کرتے ہیں عیسیٰ کی یہ birthday. What I read about it کہ میں نے پڑھا کہ 336 BC یعنی کہ 336واں جب سال تھا تو ایک رومن جو بادشاہ اس نے اسے جو ہے وہ کرسچن مذہب جو ہے اس کو اپنایا تھا. اس کے بعد سے اس نے عیسیٰ کی جو ہے ڈیٹ آف برتھ کو سیلیبریٹ کرنا سٹارٹ کیا. تو وہ اپنے نبی کو یاد کر رہے ہیں, اس نبی کو جو کہ یہ کہتا ہوا کلام لے کے آیا کہ کالا انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, اتینی الکتاب, کتاب لے کے آیا ہوں, وجعلنی نبیا, میں نبی بھی ہوں. تو وہ اس نبی کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. کیا ایسا کوئی بھی چیز انجیل یا ہمارے قرآن مجید یا رسول کی حدیث میں ہمیں ملتا ہے کہ یہی امام زمانہ کے ساتھ آئیں گے اور کس طریقے سے پریچنگ ہوگی, کس طرح کرسچینٹی جو ہے نا, کرسچنز جو ہے وہ کمبائن ہو جائیں گے ہماری جانب, اس کے بارے میں کچھ ڈسکرائب کیجیے. ڈیفینیٹلی ہمارے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کو واضح کر دی تھی لوگوں کے سامنے کہ ایک دور آئے گا جب دنیا ایکچولی اتنے پرابلمز میں آ جائے گی, اور یمانی کے بارے میں, اور جو خون ہوگا وہ پاک نفس الزکیہ کے بارے میں, اور یہ کہ جو ہے سورج ویسٹ سے آئے گا, اور پھر دجال کے بارے میں, دی اینٹی کرائسٹ جو انگلش میں کہتے ہیں, سفیانی کے بارے میں لعنت اللہ, اور یہ سب جو ہیں پلرز آف مسچف, فساد کی جڑ, یہ کرپشن کریں گے دنیا میں, اور پھر بلیک فلیگز آئیں گے ایسٹ سے یا خراسان سے. یہ سب حدیثوں میں جو ہمیں ملتا ہے یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں, جنہوں نے ری اپیئرنس جو امام القائم کے بارے میں جو ہے وہ شور سائنس
یہ بہت ڈسکرائب کی ہے اور یہ اہل سنہ کی کتابوں میں ہمیں ملتا ہے. اسی لیے تو سنی اور شیعہ دونوں امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہم شریف پہ کو مانتے بھی ہیں اور نبی عیسیٰ کو بھی جانتے ہیں کہ وہ آئیں گے ان کے ساتھ, کیونکہ یہ رسول خدا نے ان کو بتا دیا تھا اس وقت میں. کہ ایک حدیث ہے عبداللہ بن عمر سے کہ انہوں نے یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ المہدی آئیں گے اجل اللہ تعالی فرجہم شریف, وہ پھر سے آئیں گے دنیا میں, اور ایسا ہوگا جیسے ان کے سر پہ ایک بادل ہوگا, اور ایک بیسیکلی جیسے ہمیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ ہمیشہ ایک سایہ تھا, ہمیشہ ایک بادل تھا, کبھی دھوپ نہیں آتی تھی ان کے سر پہ, اسی طرح مہدی کی بھی یہ پہچان ہوگی کہ always this cloud above him. اور پھر ایک فرشتے سے ایک اعلان ہوگا کہ یہ خلیفۃ اللہ ہے, یہ اللہ کا خلیف ہے, خلیف اللہ, اور یہ وہی مہدی ہے جس کا ذکر آپ نے سنا تھا, لہٰذا ان کی اطاعت کریں, ان کو اوبے کریں. اور پھر ابو نعیم نے ابن عمر سے یہ کوٹ کیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ مہدی جب آئیں گے تو کیا ہوگا کہ لوگ اس کو ایکچولی فالو کریں گے اور ایمان لائیں گے, اور ان کے دلوں میں محبت جاگ اٹھے گی ان کے لیے, اور یہ وہ ہیں جو رول کریں گے ایسٹ اور ویسٹ پہ, اور لوگ ان کو بیعت دیں گے. اور ایسے ہی جیسے بدر کے 313 تھے, اتنے ہی نمبر کے خاص ان کے جو ہیں فائٹرز آئیں گے اور ان کو وہ بیعت دیں گے رکن اور مقام کے بیچ میں. بہت سارے اتنے سارے جو ہیں ڈسکرپشنز ہیں. ایک بہت خوبصورت حدیث ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم آسمان سے جب آئیں گے نا تو ان کے جو کپڑے ہوں گے اس کو بھی ڈسکرائب کیا ہے, مہر اور دین. یہ کوئی ڈسکرپشن وی ڈونٹ نو what this all means. یہ ایکچولی دو قسم کے گارمنٹس ہوں گے سیفرون کلر کے, اور ان کا جو ہے ان کے جو کلر ہے اس کو بھی ڈسکرائب کیا رسول خدا نے کہ بہت گورے ہوں گے, بہت فیئر کمپلیکشن ہوگا, ان کے بال ایکچولی ریڈش ہوں گے اور بالکل شائنی ہوں گے, پتلے سے ہوں گے, اور ایسا ہوگا کہ ان کے بال اتنے شائن ہو رہے ہوں گے کہ ایسا لگ رہا ہوگا کہ تیل ٹپک رہا ہے ان کے بالوں سے, یہ حدیث میں ہے. اور ان کے ہاتھ میں ایک ہتھیار ہوگا, اس ہتھیار سے وہ کراس ہے اسے توڑیں گے, اور یہ حدیث میں ہے کہ وہ سور کو ماریں گے, دجال کو ڈسٹروائے کریں گے, اور امام کی جو پراپرٹی ہے وہ پھر سے ان کو مل جائے گی, اور اصحاب کاف بھی آئیں گے ان کے پیچھے چلیں گے, اور وہ ان کے رائٹ اور لیفٹ اور ان کے ارد گرد ایسے جو وزیر ہوں گے, جو پروٹیکٹرز ہوں گے, انکریڈیبل قسم کے لوگ ہوں گے ان کے ساتھ. اور یہ جو ماں کا بھی ذکر ہے, یہ لوگ اپنی نماز کے لیے تیار ہوں گے. ایسے میں عیسیٰ ابن مریم آئیں گے جو ہے دنیا میں, اور پھر ایسے میں نبی عیسیٰ کو امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہم شریف جب دیکھیں گے تو ان کو وہ درخواست کریں گے, ان کو وہ کہیں گے کہ آپ آ کے, آپ نبی ہیں, آ کے آپ نماز لیڈ کریں, آپ امام ہو کے. تو نبی عیسیٰ جواب دیں گے کہ نماز کو جو ہے جو امامت ہے نماز کی وہ آپ کا حق ہے, وہ آپ ہی کریں گے. پھر امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہم شریف آگے بڑھیں گے اور ان کے پیچھے نبی عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھیں گے. یہ بہت سمبولک چیز بھی ہے, کیونکہ اسی لیے تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ سب عیسائی جو ہیں جو خود تیار ہیں نبی عیسیٰ کے لیے کہ وہ آئیں گے, وہ خود کنگ ہوں گے کہ اگر آپ خود نبی ہمارے نبی ہو کے امام مہدی کے پیچھے پڑ رہے ہیں تو پھر ہم بھی ان کو فالو کریں گے. میں ایکچولی چرچز میں گئی ہوں, اور چرچز میں ایسٹر کے وقت یہ ایکچولی وہ پروگرام کرتے ہیں, اس میں پورا ڈرامہ کرتے ہیں, اور نبی عیسیٰ کا سیکنڈ کمنگ دے کال اٹ, کہ وہ جب آئیں گے تو اتنا انکریڈیبل ایٹموسفیئر ہوتا ہے, کیونکہ وہ کسی کو ایسا تیار بھی کرتے ہیں کہ نبی عیسیٰ کی طرح بالکل ڈریس ہو کے بڑا کراس لے کے ایک آ رہے ہیں. اور لوگ جو چرچ میں ہوتے ہیں, ایکچولی ہزاروں کی تعداد کی چرچ ہوتی ہے, بڑے بڑے چرچز ہوتے ہیں جہاں ایسے بڑے ڈراماز وہ لوگ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کے ایمان میں ایک انشاءاللہ some strengthening of the faith
but the scene کہ جب نبی عیسیٰ آ رہے اور لوگ جس طرح لوگ روتے ہیں یہاں کے دور کے 2022 میں I'm seeing this, that people the way they cry and they see in these dramas, روتے ہیں اور پھر ان کو چومتے ہیں, ان کو ٹچ کرتے ہیں. ایک اندازہ ہوتا ہے کہ ایسی محبت اس دور میں اگر عیسائیوں کو ہے نبی عیسیٰ کے لیے, تو جب نبی عیسیٰ خود آئیں اور کہیں کہ اب میں خود نبی بن کے امام کی اطاعت کروں گا, یہ امام مہدی کو میں پہ ایمان لاتا ہوں, تو پھر سب ایکچولی دیکھیں these are the two major religions, Islam and Christianity, یہ اگر ایک ہو جائیں اللہ اکبر, اور اگر جب شیعہ اور سنی ایک ہو جائیں اور ہوں گے کیونکہ وہ بھی نبی عیسیٰ اور امام زمانہ میں مانتے ہیں, تو یہ سب ایک ہو کے بیعت دیں گے, اور تب خوبصورت یہ ہوگا کہ پھر we can be ready کہ ارتھ میں جسٹس ہوگا, اور انشاءاللہ یہ جو کرپشن ہے اور یہ جو ظلم ہے یہ سب کو مٹانے کے لیے ہمارے امام آئیں گے. الاجل ہمارے امام کو ہم پکارتے ہیں, مولا آپ آ جائیے. اور ان دنوں میں ہم جب ایام فاطمیہ میں بہت رو رو کے ہم کہتے تھے کہ بقی کو کب بنائیں گے ہم, کب, یہ ایسے ہی تبھی ہوگا جب امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ آئیں گے اور وہ حق پھر سے دیں گے جو بی بی فاطمہ کا ہے اور امام حسین کا ہے, ہر چیز جو جس کے لیے ہم رو رہے ہیں اس وقت, وہ سب چیزوں کو امام ہمیں پھر سے دلائیں گے اور ہم انشاءاللہ بہت خوش ہوں گے. تب پھر سے عید ہوگی نا جب امام آئیں گے, جشن ہم منائیں گے جب امام آئیں گے. بے شک ویورز, what a great thing جو ہم دیکھتے ہیں کہ جناب عیسیٰ کو صاحب شریعت نبی, صاحب کتاب نبی, کرسچن بھی اویٹنگ کر رہے ہیں ان کے آنے کی, اور ہم مسلم گلے نرجس کے لیے اویٹرز ہیں, یعنی ہم بھی منتظر ہیں اور وہ بھی منتظر ہے. جب دونوں منتظر آپس میں ملیں گے وہ وقت واقعی کتنا حسین ہوگا کہ سب اہل نظر ایک ساتھ ہوں گے اور وقت کے امام کے آنے کے منتظر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک نیا نظام جو ہے وہ ڈیولپ ہوگا, اور پھر نئے طریقے سے میں سمجھتی ہوں کہ دنیا میں ایک نئی جان جو ہے وہ پھونکی جائے گی. اچھا, اس کے ساتھ میں اپنا تھرڈ کوشچن لیتی ہوں, اور تھرڈ اور فورتھ میرا دو کمبائنڈ جو ہے وہ کوشچن ہے, اس کے بعد میں پھر دوسرے کوشچن کی طرف جاؤں گی. آئی ہوپ کہ اس کا ساتھ کمبائن کر کے آپ مجھے ایک اچھا آنسر جو ہے وہ دیے. حضرت علی علیہ السلام کے نہج البلاغہ میں بہت سارے ہمیں سرمنس ملتے ہیں, I think almost 231 or 41, more than 241. کہیں ایسا کوئی مولا علی علیہ السلام کا خطبہ ہمیں ملتا ہے, کوئی حدیث ملتی ہے کہ جس میں انہوں نے امام زمانہ کی کمنگ کے حوالے سے اویئرنس دی ہو کہ ہمیں کس طرح منتظر رہنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر ایک اور سوال شامل کروں کہ ہم جو ہے وہ پرے کرتے ہیں اور ہر سانس کے ساتھ کرتے ہیں, یہ پرے تو ہماری تمام کی تمام مکتب تشیع میں سانس کے ساتھ ساتھ یہ جملہ ہوتا ہے کہ اللہ چلیے امام. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کمپینین بنے امام کے ان نمبرز کے ساتھ کہ وہ 313 میں شمار ہمارا بھی ہو, 313 کا ایک کوڈ جو ہے وہ ہمارے حصے میں بھی آ جائے انشاءاللہ. تو امام نے کس طرح, مولا متقیان نے کیا فرمایا ہے, کیا ایسا کوئی ہے پروسیس کہ ہم اس میں جو ہے وہ شامل ہو سکتے ہیں, بیکاز ہم ایفرٹ کر سکتے ہیں, اللہ ہمیں شامل کرے, یہ تو اللہ کی مرضی ہے. تو اس کے اوپر کچھ جو ہے وہ لائٹ کیجئے. جی, امام علی علیہ السلام نے امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہم شریف کو بہت ڈیٹیل میں ڈسکرائب بھی کیا ہے اور ان کے چاہنے والوں کو بھی ڈسکرائب کیا ہے. انہوں نے یہ بھی ڈسکرائب کیا ہے کہ وہ منظر کیسا ہوگا, بہت خوبصورتی سے امام نے بتایا ہے. نہج البلاغہ میں یہ ملتا ہے کہ جب القائم رائز ہوں گے تو لوگ ان کو اس طرح ان کے ارد گرد آ جائیں گے, ان کو اس طرح ان کا استقبال ہوگا کہ جیسے بادل کی طرح. جب بادل آتے ہیں نا بہت اچانک, اکثر ہوتا ہے آسمان پہ دیکھتے ہیں اتنے بادل, بے شک بارش ہونے والی ہے, اتنے بادل کی طرح وہ آئیں گے سب ان کی طرف. اور اکثر جب میں زیارت کے جو پکچرز ہوتے ہیں وہ دیکھتی ہوں, یا تو جب زیارتوں میں ہوتی ہوں اور جب کربلا میں لوگ ملینز آف لوگوں کو دیکھتی ہوں نا, اس بار 28 ملین تھے 40 میں, تو اکثر یہ سوچ آتی ہے کہ یہ تو صرف ایک جھلک ہے,
एक पोर्शन ऑफ द मुस्लिम्स हैं, द शिया हैं, जो इस वक्त करबला में हैं. That's just 28 million on 140. Imagine जब सब शिया साथ में जहां भी हों वो एक हो सके. Imagine कितने मिलियंस होंगे. और फिर सिर्फ नहीं कि वो जो जिंदा है, जो पहले से चले गए थे लेकिन उन्होंने दुआ की थी कि अगर हम कब्र में हो तो इमाम आप हमारा शान हिला के हमें उठा दीजिएगा, तो हम भी आपकी. तो इस तरह मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ लोग होंगे. और इमाम ने ये समझाया कि ये बादल की तरह होंगे. इट विल बी सो मेनी पीपल कि ऐसा लगेगा कि इट्स लाइक यू कैन काउंट क्लाउड्स, राइट? इतने सारे होते हैं कि आप उसको यू कैंट इवन, इतने होंगे. और फिर एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट इमाम ने डिस्क्राइब किया है. उसका कॉन्सेप्ट फुकदा, द मिसिंग वंस. ये वो लोग होंगे जो गायब हो जाएंगे अपने बिस्तर से. इमाम ने डिस्क्राइब किया है कि जब इमाम पुकारेंगे ना तो फुकदा स्पेशली ऐसे होंगे, स्पेशल लोग होंगे जो अचानक गायब हो जाएंगे और वो पहुंच जाएंगे इमाम के पास, बहुत करीब होंगे और उनके बॉडीगार्ड्स होके बहुत पावरफुल. 313 को डिस्क्राइब किया है इमाम ने. और नहजुल बलागा में इमाम ने ये भी समझाया है कि वो क्या होगा कि उस वक्त के लोग जो है ना वो कुरान से बिल्कुल दूर हो गए होंगे. वो कुरान को मिसअंडरस्टैंड भी कर रहे होंगे और कुरान को छोड़ भी दिया होगा लोगों ने. इमाम आके लोगों की जो ख्वाहिश है, जो दुनियावी चीजों पे मशगूल हो गए ना. हम देखें अब इस वक्त सोशल मीडिया पे हम किस तरह हो गए हैं, हम कितने अटैच्ड हो गए, कितने एडिक्टेड हो गए. और फिर लाइक्स, सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स, लोग अपनी जिस्म की जो सर्जरीज कर रहे हैं ताकि वो खूबसूरत लगे. लोग ख्वाहिशों के लिए अपनी बॉडी को चेंज कर रहे हैं, अपने जेंडर को चेंज कर रहे हैं, बड़े बड़े घर ले रहे हैं, लोग इतने बिलियनर्स हो जा रहे हैं. और जो मुसलमान हैं वो अपने पैसे खेल में डाल रहे हैं, खेल कूद में डाल रहे हैं. बड़े बड़े स्टेडियम्स बन रहे हैं, बड़े बड़े इदारे बन रहे हैं, मतलब कि बिल्डिंग्स बन रही हैं. बिल्कुल अपने पैसे गलत चीजों में डाल रहे हैं. राइट, व्हाट्स हैपनिंग? ख्वाहिश पे लोग अब तवज्जो दे रहे हैं. दिल की ख्वाहिश और नफ्स जो है, नफ्सुल अम्मारा पे हो रहे हैं तवज्जो. लेकिन इमाम क्या करेंगे जब आएंगे तो लोगों को अपनी ख्वाहिश और अपनी मोहब्बत कुरान की मुतवज्जो करेंगे, फिर से खुद को कुरान की तरफ करेंगे और फिर लोग कुरान को अपने दिल में डालेंगे और कुरान को समझने लगेंगे. इसलिए वो ये जो रेवोल्यूशन है अल-कायम का, ये एक इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन होगा. मतलब कि लोग सोच समझ के रियलाइज करेंगे कि ये ठीक नहीं है जो हम कर रहे थे. और ये ऑलरेडी डिसइल्यूजनमेंट हो रहा है. लोग इस बात के बारे में कर रहे हैं, जो सोशल इन्फ्लुएंसर्स है वो खुद कह रहे हैं कि हम इस चीज पे पागल हो रहे थे लेकिन दुनिया पानी है, लोग भी इतने दे चेंज ऑन यू, दे आर सो शैलो. ये गलत चीज थी जिसके पीछे हम भाग रहे थे. और ये जो खूबसूरत हदीस है ना कि लोग जो सबसे ज्यादा तादाद में आएंगे इमाम की तरफ वो कौन होंगे? वो जो आइडल वर्शिपर्स थे, जो बुद्ध परस्त थे. मतलब कि ऐसा नहीं है कि इमाम की आइडियोलॉजी को समझ रहे थे इसलिए वो इमाम की तरफ आ रहे हैं. नहीं, वो एक्चुअली बिल्कुल ऑपोजिट थे. लेकिन जब इमाम आएंगे, इमाम की बातें इतनी उनको समझ आएगी और दिल को छू लेगी और इमाम हर चीज के इतने आंसर्स लेके आएंगे कि जो बुद्ध परस्त है वो अपने बुद्धों को छोड़ के आएंगे, ये कहेंगे आप जो कह रहे हैं वो समझ आ रही है, हम दिल से आपके हो रहे हैं. और देखें जब कोई कॉन्वर्ट होता है ना, जो कोई रिवर्ट हो जाता है तो वो ज्यादा मजबूत होते हैं. देखिए ना, जो इस्लाम में ईमान लाते हैं वो ज्यादा इबादत करते हैं. हमारे जैसे अक्सर इन चीजों को कर लेंगे लेकिन वो नमाज पढ़ते हैं, वो कुरान पढ़ते हैं, वो दिल से करते हैं क्योंकि उनको समझ आ गई है, हमने फॉर ग्रांटेड ले लिया है. तो ये इंटेलेक्चुअल रेवोल्यूशन इसलिए होगा और ऐसे लोगों की वजह से होगा जो इमाम की तरफ आएंगे. इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा की सेइंग नंबर 20 में फरमाते हैं कि पूरी दुनिया किस तरह इमाम की तरफ मुतवज्जो होगी और इमाम को सर झुका के उनको अपना समझेंगे. कैसे इमाम उस दौर के लोगों के लिए एक एग्जाम्पल उनको देते हैं कि जब ऊंटनी होती है ना, फीमेल काउ, ऊंटनी जो जवान भी होती है, क्या होता है उसको, वो
लोगों को काटती है, वो कभी किसी को करीब आने नहीं देती, लेकिन जब उस पे काबू हो जाता है तो वो जो काटती हुई ऊंटनी होती है ना, जब उसके बच्चे आते हैं ना उसके पास, तो क्या होता है, वो बिल्कुल सहमी हो जाती है, बिल्कुल काम डाउन हो जाती है और अपने बच्चों को मोहब्बत करने लगती है। हाँ, वो बच्चे की मोहब्बत में बिल्कुल काम डाउन हो जाती है। इसी तरह दुनिया इमाम की तरफ बिल्कुल काम डाउन हो जाएगी, मोहब्बत करेगी। जैसे एक ऊँटनी काटती हुई ऊँटनी होती है, उस तरह वो इमाम की तरफ बिल्कुल कामली, लविंगली, वेरी जेंटली, बहुत मोहब्बत के साथ आएंगी। और इमाम अली अलैहि सलाम ने सरमन 149 में बहुत इस चीज को डिस्क्राइब किया है कि ये लोग, जो आपका सेकंड क्वेश्चन है कि ये सहाबी कैसे होंगे, ये 313 कैसे होंगे, लेकिन सिर्फ 313 की बात नहीं है। इमाम फरमाते हैं कि ये तो पहली ग्रुप होगी जो बहुत स्ट्रॉन्ग किस्म की है, लेकिन मिलियंस आएंगे। देखिए, हम जैसे भी आएंगे ना, जो अलजल अजल अलजल कहते हैं, लेकिन तो भी 313 की तरह नहीं हो सकते। डेफिनेटली हमें दुआ करनी है कि हम ऐसे ही हो सकें, लेकिन हम जैसे आम इंसान भी होंगे, जो जूते पॉलिश करने वाले भी आएंगे, जो खाना पकाने के लिए भी आएंगे, जो थोड़ा आईटी समझते होंगे कैसा करते हैं, जो जानते हैं कैसे एक ट्वीट करें और सब एक जगह पे आ जाए, जो आते हैं किस तरह इन्फ्लुएंस करें लोगों को, ऐसे भी होंगे लोग। तो इमाम ने ये सरमन 149 में डिस्क्राइब किया है कि ये ग्रुप ऑफ पीपल क्या होंगे। ये इनको जैसे आप ब्लैक स्मिथ को क्या कहते हैं, लोहान, ब्लैक स्मिथ जो होता है, जो शार्पन, जी, हबशी गुलाम, या जो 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 है ना, नहीं गुलाम नहीं, जो ब्लैक स्मिथ होते हैं, जो है ना तलवारों को शार्पन करते हैं, लोहार लोहार लोहार, लोहार एग्जैक्टली, लोहार होते हैं, जैसे शार्प करते हैं ना अपनी तलवार को, बिल्कुल उसको शाइनिंग शार्प करते हैं। ये ग्रुप जो होगी ना इमाम की, इमाम उनको हिदायत देंगे, उनको ट्रेन करेंगे। ये हम जो होंगे, जो मिलियंस से आएंगे ना, देखिए इस वक्त ये दौर है कि हम मिलियंस की तादाद में लोग ऑनलाइन भी एक लेक्चरर को सुन सकते हैं। तो अंदाजा हुआ कि हम यहाँ से बैठ के पाकिस्तान में कोई अगर लेक्चर दे रहा है या कनाडा में दे रहा है, हम सब सुन रहे हैं ना, तो इमाम एक जगह में हो सकते हैं और हम हर दुनिया के कोई भी कोने में हो सकते हैं, उनकी बात सुन सकते हैं हमारे फोन से। लेकिन इमाम की ऐसी आवाज होगी कि कहीं भी होगी हम सुन लेंगे, और इमाम हमको शार्पन करेंगे, जैसे एक लोहार अपनी तलवार को शार्पन करते हैं, हम सब एक तलवार बन जाएंगे इंशाल्लाह। एक एक तलवार, जो ऐसे हथियार को इमाम जब सिर्फ ख्वाहिश हो कि ये वार हो, तो हम सब टूट पड़े उस चीज पे। और फिर उनकी आंखें, ये सरमन बहुत खूबसूरत है, जरूर उसको पढ़िएगा, सरमन 149, कि उनकी आंखें भी तेज करेंगे इमाम। उनकी जो हम जो ये दुआ करते हैं ना, नूर आंखों की मेरे बढ़ा दीजिए या इमाम जमाना, ये हम मनकबतों में होता है, ये क्या है, हम सब तो देख सकते हैं, why do we want our eyes to be sharp? लेकिन ये है कि एक तो इमाम को पहचान सकें जब इमाम आए, ये भी नूर, आंखों में नूर चाहिए, क्योंकि कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हान व तआला ऐसे लोगों के पे एक्चुअली लमेंट करता है कि ये लोगों, उनके पास आंखें हैं लेकिन ये देख नहीं पाते, उनके पास कान है ये सुन नहीं पाते। तो हम चाह रहे हैं कि हमारे नूर इस तरह हो जाए कि इमाम जब आप आए तो हम आपको पहचान लें, ये मेरा इमाम है, इनके चेहरे को भी देखने की जरूरत नहीं है, उनको बस समझ ले कि वो हैं। और अब साइट कैसे इंप्रूव करेंगे इमाम, हमारे जो कुरान मजीद है उसकी जो तवील, जो छुपी हुई बातें हैं वो हम समझ पाएंगे। अब इमाम हमको एक एक कुरान की आयतों पे मुतवज्जो करेंगे और फिर समझाएंगे कि इसका तवील, इसकी तफसीर सिर्फ ना देखो, इसका जो डीप मीनिंग है जो सिर्फ हम इमाम जानते हैं, अब हम ये वाजे करेंगे। और जो मुसहफ है बीबी फातिमा अलैहिस्सलाम के पास, ये सब इमाम के पास होगी, इमाम के पास हर एक हथियार होगा, नबी सुलेमान की अंगूठी, इमाम अली अलैहिस्सलाम की तलवार, हर एक नबी के पास जो भी था, नबी सुलेमान फॉर एग्जाम्पल, जो ही वाज द मोस्ट पावरफुल किंग ऑन अर्थ, उनके पास एबिलिटी ऑफ लैंग्वेज भी थी, वो हवाओं को भी कंट्रोल कर सकते
सकते थे, वो लोहे को भी मेल्ट कर सकते थे, वो कॉपर को मेल्ट कर सकते थे, स्टील को मेल्ट कर सकते थे, वो उनके पास पावर था जिन पे, जिन और शयातीन पे, और उनके पास इंसानों पे और हैवानों पे उनका जो मिंबर था ऐसा था, the throne that he was on, कि it was multi-layered with thousands of people sitting on it, वो layers of armies जो थी, और फिर वो उस पूरी आर्मी के साथ उड़ सकते थे। आजकल हम जो एयरबस 360 देखते हैं जिसमें फ्लोर्स हैं, जिसमें 500 लोग आ सकते हैं, I believe, right? I believe at least 360, but more people can come inside it. ऐसी ऐसी अब planes बन रही हैं, right? तो imagine इमाम ज़मान अजलल्लाहु ताला फरजहुम शरीफ पूरी अपनी एम्पायर को चाहें तो फ्लाई कर सकें, क्योंकि नबी सुलेमान कर सकते थे ये, और ये कोई हैरत अंगेज होने की बात ही नहीं है, क्योंकि कुरान मजीद में भी है और बाइबल में भी है। बाइबल में भी ये बताया गया कि नबी सुलेमान क्या कर सकते थे। अगर हम सब ये सब एक्सेप्ट कर सकते हैं कुरान में कि एक नबी ये कर सकते थे, तो क्या इमाम अल्लाह का नहीं कर सकता? और वो इमाम जिसके पास इतना बड़ा काम है, इतनी बड़ी जिम्मेदारी कि पूरी दुनिया को अपने काबू में लाना, लोगों के दिमागों को चेंज करना, उनको दिलों को चेंज करना, इट्स माइंड ब्लोइंग। और फिर ये भी बात कि उनको जो इमाम पिलाएंगे ना, ये हम इनक्रेडिबल, ये जो पिलाने की बात है, ये सरमन में है कि उनको हिकमत के जाम पिलाए जाएंगे सुबह और रात। मेरा बिल्कुल दिल मैं आपको स्टॉप करूं इस वक्त, बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा, बट ऑलमोस्ट 40 मिनट्स से अबव हो चुका है। I really want to listen you, लेकिन हमें जो है इसको वाइंड अप करना है। अपने व्यूअर्स को भी देखते हुए बताती चलूं कि ऐसा है ये मौजू ऐसा है, जितना बोले कम है। जी, खानम शहरोज साहिबा जो है, इनके जो हस्बैंड है, इनके जो फैमिली मेंबर्स है, उनके बारे में अगर डिस्क्राइब करूं, उनके हस्बैंड फिजिशियन है और इनके 3 बच्चे हैं, 24, 22 एंड 15। बट शी आर रियली अ स्ट्रगलर कि आप ड्रामा भी मेकिंग करते हो, लिरिक्स लिखते हो, प्रोड्यूसर भी हो, 10 इयर्स से एक कैरियन चैनल की रिपोर्टर भी है। और ये तो एक दिल की बात कह रही हूँ कि मैं काफी टाइम से ऑब्जर्व कर रही थी, और जो मेरी मनपसंद चीज है, जो मैं आपको देखती थी और मैं ये देखती थी काश मेरा कोई शो हो उसमें आप ये काम करें। आपका पपेट शो देखती थी मैं, दैट वाज आउटस्टैंडिंग। हम कोई सेशन रखते हैं कि आप बच्चों को ट्रेन करें महदवियत के हवाले से बाय यूजिंग दिस पपीज। वो जो पपीज आपके पास पपेट्स होते हैं यूज करते हैं, क्योंकि हमें तो डिफरेंट, वैसे भी मेरे ख्याल से करिकुलम का एक पार्ट है कि हमें छोटी छोटी एक्टिविटी से बच्चों को महदवियत माशरा बनाने की तश्कील देनी है। परवरदिगार आलम हमें वो बसीरत अता फरमाए कि हम इमाम ज़माना के अंसार में शुमार हो सके, मुंतज़िर इमाम ज़माना बन सके, और हमारा जो घर है, सबसे पहले एक औरत जो है वो अपने घर को बनाती है, फिर यही घर माशरा बनता है और माशरा कौम बनता है, कौम बनती है। तो पहले हम अपने घर को जो है वो महदवी माशरा बना सके। परवरदिगार आलम हमारे अंदर इस्तिताअत अता फरमाए। और खानम, हम आपसे प्रॉमिस लेंगे कि आप दोबारा हमारे प्रोग्राम में आए और मैं आपको गुजराती में सुनूं और आपका पपेट शो दे सकूं। और इन द एंड परवरदिगार आलम सबको सेहत अता फरमाए। मैं आज बुखार में थी और ये बुखार मुझे 5 दिन से चल रहा है, मतलब मैं एक्सपेक्ट नहीं कर सकती हमारा प्रोग्राम इतना अच्छा हो जाएगा और एक अच्छा एंथुसियास्टिक वे में ये कवर हो जाएगा इंशाल्लाह। जी खान, आमीन। इन वन लाइन आप क्या कहना चाहेंगी कायम टीवी के हवाले से, हमारे चैनल के हवाले से, और व्यूअर को? फिर हम आपके उस दुआ और आपके उस सेंटेंस के साथ अपने प्रोग्राम को हम एंड करेंगे। और नाज़रीन से कहना चाहेंगे अगर कोई भी सजेशन हमें देना चाहते हैं आप तो कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं। जी, कायम टीवी एक्चुअली मेरे दिल के करीब है। एक तो नाम ऐसा है अल कायम टीवी, सुभान अल्लाह, क्या नाम है कि हमारे कायम पे हैं और इमाम ज़मान अजलल्लाहु ताला फरजहुम की शरीफ की याद आ जाती है जब नाम आता है टीवी स्टेशन का। और मैं ये भी कहूँ कि इनके जो चैनल के जो रिपोर्टर्स हैं, जो हमेशा मुझे जो कांटेक्ट किए हैं उन्होंने, मैं शर्मिंदा हूँ कि बहुत सालों से मुझे एक्चुअली ढूंढ रहे हैं और हमेशा कहते थे कि प्लीज आप इमाम ज़माना को थोड़ा वक्त दें, और मैं शर्मिंदा हूँ कि मैंने वक्त नहीं दिया। और क्योंकि मसरूफियत भी ऐसी है, लेकिन
یہ کوئی بہانہ نہیں چل سکتا. ہمیں امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہم شریف کو ٹائم دینا ہے, ایک سلام صبح کو بھیجنا ہے ایبسولوٹلی, لیکن یہ کافی نہیں ہے. محنت بھی کرنی ہے امام کے لیے, دعا بھی کرنی ہے, محبت بھی اور تازہ کرنا ہے, لیکن ایسے چینلز کو بھی ہمیں ساتھ دینا ہے, فائنینشیل سپورٹ بھی دینا ہے. اور ہم جیسے جو اگر تھوڑا کچھ پڑھ سکتے ہیں تو ہمیں ایسے چینلز میں آنا چاہیے. میں شرمندہ ہوں اور میں افسوس کر رہی ہوں کہ بہت وقت گزر گیا اور میں نے آپ کی دعوتیں, میں نے دل چاہا کہ میں آ جاؤں لیکن نہیں آ سکی. لیکن perhaps this was the plan of Allah subhanahu wa ta'ala as well کہ صحیح وقت پہ صحیح موقع پہ ہم آئیں, for Allah is definitely the best of planners. اور اب دعا ہے اور اب وعدہ ہے انشاءاللہ کہ میں بار بار آؤں گی اور انشاءاللہ آپ مجھے بلائیں گے انشاءاللہ, اور ہم بہت سارے پروگرامز کریں گے. یہ موضوع ایسا ہے کہ اس کو ایک اینگل پہ اگر ہم صرف اس پہ فوکس کریں, زوم ان کریں تو بہت سارا کچھ سیکھ سکتے ہیں. اور ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہے اور خود کو, ایک دوسرے کو بھی, جو بھی ایج ہے, we all need to be prepared for امام. ٹھیک ہے, پرسنلی میں انسسٹ کروں گی کہ ہم بچوں کے لیے ایک بہت اچھا سا اسموتھلی ایک وے میں پروگرام کریں تاکہ بچے موٹیویٹ ہو سکیں. بچے موٹیویٹ ہوں گے تو انشاءاللہ پورا گھر جو ہے وہ موٹیویٹ ہوتا ہے اور ایک راہ کی طرف, جو ایک سمت کی طرف جو ہے معین ہو جاتا ہے. یس, اور یہ آنے والی نسل ہی ضروری ہے کہ ان کو پتا ہو کہ امام کون ہے, کیونکہ ان پہ ہی ہمیں توقع ہے کہ اگر ہماری زندگی میں نہ امام, خدا نہ خواستہ, تو ان کی اگر زندگی میں آ جائیں تو ان کو پتا ہو, پہچانے, ان کو معرفت ہو اپنے امام کی. تو ڈیفینیٹلی بچوں کے لیے پروگرامز کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ we are very thankful to you کہ آپ نے بہت اپنا قیمتی ٹائم دیا. اور میں کب سے ٹرائی کر رہی تھی کہ مجھے شہروز باجی کا جو ہے ٹائم, خانم شہروز صاحبہ کا ٹائم, اور ایٹ لاسٹ یہ ایٹ لیسٹ کہ مجھے ٹائم مل گیا, آخرکار میں نے یہ اچیو کر لیا یہ سارا. سو اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ سے اجازت چاہیں گے. ٹھیک ہے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.